الله الرحمن الرحیم آج میں اپنے اکھاڑے جناح ہیلتھ کلب کاڑا چوک شبیر حسین شیرانگاہ باغ میں اکھاڑے کو پانی لگا رہا ہوں کہ ابھی تھوڑی دیر میں سارے پہلوان آ جائیں گے اور ان کی مختلف دنگلوں میں دیسی کشتیاں کھڑی ہیں اور انشاءاللہ تھوڑی دیر میں اکھاڑے کو دوبارہ گھوڑا جائے گا سواگا مارنے کے بعد زور شروع ہوں گے جو انشاءاللہ مغرب کی نماز تک جاری رہیں گے یہ سارے جاری ابھی جو ہے یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ پہلوانوں کے آنے سے پہلے آج جو ہے وہ تیار ہو جائیں تاکہ آتے ہی جو ان کے زور ہے وہ شروع ہو جائیں اور ان کو اچھا ٹائم مل جائے زور کرنے کا اور مغرب کی نماز سے پہلے پہلے سارے پہلوان اپنی محنت مکمل کر کے فارغ ہو کے نہا کے نماز پڑھیں اور گھر جا کے اچھے طریقے سے بادام دودھ یا کوئی لسی پئیں اور کھانا کھا کے اپنا آرام کریں تو یہی روٹین ہے صدیوں سے پہلوانوں کی پہلوانوں نے کھاڑے کو گھول لیا ہے ان شاء اللہ ہم اس کو اگر وہ سواگا ماریں گے سواگا مارنے کے بعد زور شروع ہوگا زور اس لیے مٹی کے اوپر آج کل کریں گے سب پہلوانوں کو کشتیاں دنگل کے اندر کی مٹی کے اوپر پاکستان کے تمام پہلوانوں نے مٹی کے اوپر ٹریننگ کر کے زور کر کے پوری دنیا کے اندر پاکستانی کی نمائندگی کی ہے ورلڈ میں اولمپک میں کامن ویلتھ میں ایشیا میں سیف گیم میں اور پاکستان کے لیے بے شمار میڈل جیتے ہیں تو پہلوان جو ہیں ابھی بھی اپنی روایات کو قائم رکھے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ جو پاکستان کی دیسی کشتی کا جو کھویا ہوا معیار ہے دوبارہ اس کو زندہ کریں گے اور آئندہ جو دنیا کے اندر مقابلے ہونے جا رہے ہیں اس میں اندر ہمارے پہلوان پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے میڈل جیتیں گے اور پاکستان کا نام روشن کریں گے پاکستان زندہ باد
ਕੰਮ ਕਰ ਕਿੰਨੀ ਪਾਠ ਕੰਮ ਕਰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਕੋਈ ਸੱਚਾ ਤਾਂ ਖਿੱਚੀ ਜਾ ਖਿੱਚੀ ਜਾ ਖਿੱਚ ਕੇ ਸਰ ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਖਿੱਚ ਦੇ ਖਿੱਚ ਦੇ